مسکر میں پنجاب حکومت کی جنہ آبادی سکیم کے تحت مستحق افراد میں رہائشی پلاٹ کی درخواست فارم تقسیم مکر سے دور اقبال کی رپورٹ پنجاب حکومت کی جنہ آبادی سکیم کے تحت مستحق افراد میں رہائشی پلاٹس کی درخواست فارم تقسیم کیے گئے تقریب میں خطاب کرتے ہوئے ڈی سی او محمد آصف قریشی نے کہا کہ جن افراد کی آمدنی 6000 روپے تک ہے اور ان کے پاس رہنے کے لیے چھت نہیں ہے سکیم کے تحت انہیں 5-5 مرلے کے پلاٹس الاٹ کیے جائیں گے انہوں نے کہا کہ ابھی یونین کاؤنسل پیرا صاحب اور یونین کاؤنسل نمبر 9 کے مستحق افراد میں درخواست فارم تقسیم کیے گئے ہیں جبکہ ضلع کی چاروں تحصیلوں کے دیہی علاقوں میں کل 4000 پلاٹس ہیں جن کو مقامی منتخب نمائندوں کی مشاورت کے ذریعے بلا امتیاز میرٹ کی بنیاد پر تقسیم کیا جائے گا ڈی سی او کا کہنا تھا کہ درخواست فارم متعلقہ تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنرز کے دفاتر میں 30 اپریل تک جمع ہوں گے جس کے بعد قراندازی کے ذریعے مستحقین میں اراضی کے کاغذات تقسیم کیے جائیں گے